مسلمان کی رسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کی رسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ کرسمس ہے تہوار عیسائیوں کا، ہے بے شک طریقہ یہ نصرانیوں کا۔ کرسمس ہے تہوار عیسائیوں کا، ہے بے شک طریقہ یہ نصرانیوں کا۔ مگر اس میں مسلم بھی جانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کرسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ وہ عیسیٰ کو کہتے ہیں بیٹا خدا کا، گھٹاتے ہیں ہر وقت رتبہ خدا کا۔ وہ عیسیٰ کو کہتے ہیں بیٹا خدا کا، گھٹاتے ہیں ہر وقت رتبہ خدا کا۔ انہیں سے وہ دل کو ملانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کرسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ جہالت میں کر کے برائی خدا کی، وہ مریم کو کہتے ہیں بیوی خدا کی۔ جہالت میں کر کے برائی خدا کی، وہ مریم کو کہتے ہیں بیوی خدا کی۔ جہالت میں مسلم بھی آنے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کرسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ جسے دیکھیے نفس کا ہے پجاری، دلوں میں سمائی ہے بس دنیا داری۔ جسے دیکھیے نفس کا ہے پجاری، دلوں میں سمائی ہے بس دنیا داری۔ سبھی آخرت کو بھلانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کرسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کو راہ ہدایت عطا کر، میرے رب انہیں دین الفت عطا کر۔ مسلمان کو راہ ہدایت عطا کر، میرے رب انہیں دین الفت عطا کر۔ کہ شاکر وہ ایمان گوانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔ مسلمان کرسمس منانے لگے ہیں، مذاق شریعت اڑانے لگے ہیں۔